اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں جتنے بھی انسان پیدا فرمائے ہیں، انسانوں کی زندگیوں میں تبدیلیاں رکھی ہیں. جیسے انسان شکل و صورت سے، طبیعت سے مختلف ہوتا ہے، ایسے ہی انسانوں کی زندگیوں میں بھی تبدیلیاں ہوتی ہیں. تمام انسان کی زندگی ایک جیسے نہیں ہوتی. انسانوں کے درمیان اونچ نیچ، خاندان کی تقسیم، طبیعت کی تقسیم، انسان کی زندگی میں روزی میں تفریق، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ عادل ہے، وہ کسی کے ساتھ بے انصافی نہیں کرتا. دنیاوی زندگی ایک محدود زندگی ہے. کوئی انسان یہ سمجھے کہ اس زندگی کے اندر وہ ہمیشہ ایک ہی حال پر باقی رہے گا، وہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ ہمیشہ خوشحال رہے. کوئی انسان یہ سمجھتا ہے کہ زندگی ہمیشہ پریشان کن ہوگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان اسے پڑھ لینا چاہیے، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. دنیا کے اندر کبھی بھی انسان کی زندگی ایک جیسی نہیں ہوتی ہے. زندگی میں بدلاؤ آئے گا، تبدیلیاں ہوگی. ایک انسان کی ذاتی طور پر اس کے نفس میں تبدیلی ہوگی، اس کی عقل میں تبدیلی آئے گی، اس کے اخلاق و اعمال میں تبدیلی آئے گی، اس کی نوکریوں میں تبدیلیاں ہوگی، اس کے گھر کے افراد میں تبدیلی ہوگی، اس کے محلے میں بدلاؤ آئے گا، شہر اور ملک بدلے گا، حکومتیں بدلے گی، دنیا کے تمام انسان ختم ہو جائیں گے اور ایک نئی تبدیلی آئے گی، نئے انسان اس دنیا کے اندر پیدا ہوں گے. یہ ایسی تبدیلیاں ہیں جو انسان روزانہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے.